راحت کا باعث بنایا، جس نے تمہاری نیند کو
تمہارے لیے ایک نعمت اور ایک لذت بنا دیا اور پھر یہی نہیں بلکہ پھر اس کے بعد جب دن طلوع ہوا تو اسی خالق نے اس دن کو تمہارے پھیلنے پھرنے گھومنے اور چل پھر کر کام کرنے کا محل و مرکز بنایا وہ جعل لکم النہارا نشورا تاکہ انسان نشر ہو سکے هو الذی یہی خدا کہ جس نے ہوائیں چلائیں ارسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ کہ ہر ہوا کا جھونکا حیات کی بشارت لے کر آئے گا اور یہ اس کی رحمت ہے کہ یہ ہوائیں چلتی ہیں وہ انجلنا من السماء ماء طہورا ہم نے آسمانوں سے طاہر پانی کو نازل کیا پاک پانی کو نازل کیا اور پھر یہ نوحیہ دہی یہ پانی اس لیے ہم نے نازل کیا میں نوحیہ دہی سندتن میتن تاکہ مردہ زمینوں میں جان آ جائے میں نسخی ہوں مما خلقنا الانعام واناسیہ کثیرہ تاکہ یہ پانی اس حیات کا ذمہ دار ہو جائے جس حیات سے حیوان اور انسان باہر آ رہے ہیں جس مرکز سے حیوان اور انسان پیدا ہو رہے ہیں اس مرکز کو پانی زندہ رکھتا ہے اور وہیں سے تمام آبیاری ہو رہی ہے ارشاد ہوتا ہے وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُ لِيَذَّكَّرُوا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ہم نے ان تمام چیزوں کو اس لیے بیان کیا ہے تفسیر اس لیے دے دی ہے کہ انسان دلیل برہان حجت کے ساتھ ہماری بارگاہ میں آئے فأبى أكثر الناس إلا كفورا لیکن اے حدیث انسانیت میں اکثر انسانیت اب بھی ہماری نعمتوں کا انکار کر کے قاصر ہو رہی ہے فأبى أكثر الناس إلا كفورا تو ایسی منزل پر اے حبیب لا تطر الكافرین خبردار کفر کرنے والوں کی اطاعت نہ کرنا وہ جاہدہم بہی جہادا کبیرا اور ان کے ساتھ بہت سخت قسم کا جہاد کرنا اس دلیل کو لے کر اس برہان کو لے کر اس طاقت کو لے کر اس قوت کو لے کر جو ہم نے عطا کی ہے یہ ہے پتنی آئے جس کو اب ہم نے ترجمہ ختم کیا سلسلہ کیا ہے سلسلہ یہ ہے کہ اکثریت اگر عقل سے کام لیتی اگر طاقتوں سے کام لیتی تو سب سے پہلے انسان کی نظر ان نعمتوں پر پڑتی کہ جو نعمتیں ہماری دی ہوئی ہیں کہ ایک نعمت میں بھی انسان کا دخل نہیں ہے نہ انسان ہوا چلا سکتا ہے نہ پانی برسا سکتا ہے نہ مردہ زمینوں میں جان ڈال سکتا ہے نہ انسانوں کے لیے اور حیوانوں کے لیے ایسی زمین کو فراہم کر سکتا ہے کہ جس میں حیات آئے حیات اور زندگی ہم نے ہوائیں چلائیں ہم نے رات کو بنایا ہم نے دن کو بنایا ہم نے تمہاری نیند کو تمہارے لیے راحت قرار دیا ہم نے تمہارے دن کو تمہارے کاروبار کا مرکز بنایا اگر عقل سے کام لیتے تو نظام کائنات میں یہ نعمتیں ہماری تم کو خود اس بات پر آمادہ کرتی کہ تم ایمان لاتے کہ تمہارا کوئی پیدا کرنے والا ہے اور ایک ہے اور ایک ہے مگر تم نے فأبى أكثر الناس إلا كفورا لیکن انسانیت کی اکثریت نے انکار کر دیا پہلے ارشاد ہوا اکثرهم لا يعقلون ایک مقام تھا کہ اکثریت عقل سے کام نہیں لیتی اس سورے میں ارشاد ہوا ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ان کی اکثریت سن کر عقل سے کام لیتی ہے نہیں یہ حیوان ہے اور اب دلیل یہ پیش کی کہ
اگر یہ عقل سے کام لیتے، میں سمجھتا ہوں میری فکر کے ساتھ ساتھ نہیں ہے، کام زیادہ ہے، وقت کم ہے، بہت کم دن باقی رہ گئے ہیں، سورے کو ختم ہونا ہے، بشرطے کہ آپ کی توجہ رہے، میں تلیس اردو میں بولنے کی کوشش کر رہا ہوں، اگر یہ عقل سے کام لیتے تو ان نعمتوں پر نظر ہوتی اور یہ دیکھتے کہ یہ نعمتیں ان کی اپنی بنائی ہوئی نہیں ہیں، یہ نعمتیں ان کی اپنی اختیاری نہیں ہے کہ جب چاہیں یہ ہوا چلائیں، جب چاہیں دن نکال لیں، جب چاہیں رات کو تاری کر دیں، یہ نعمتیں ان کی اپنی بنائی ہوئی نہیں ہیں، ارے معمولی سی چیز سایہ۔ گفتگو یہاں سے شروع کی، الم تر الى ربك كيف مد الظل، تیرے رب کو تو نے دیکھا کہ اس نے سائے کو کیسا پھیلا دیا ہے، ظل اس مفسرین نے کیا مانا لیا کہ دیکھو اگر ظل کو سمجھنا ہو تو سایہ کیسے پھیلتا ہے، تو اس وقت دیکھو جب صبح صادق اور صبح صادق کے درمیان کا وقت آئے، اس وقت دیکھو کہ جب کہ آفتاب ابھی طلوع نہ ہوا ہو اور رات غائب ہو چکی ہو، اندھیرا جا چکا ہو اور آفتاب ابھی طلوع نہ ہوا ہو، ایسے موقع پہ ساری زمین پر ہماری جہاں ہم بستے ہو سایہ پھیلا ہوا ہے، سایہ پھیلا ہوا ہے، یہ ظل ممدود ہے، یہ درخت کا سایہ نہیں ہے، یہ مکان کا سایہ نہیں ہے، یہ زمین پر آپ نے کوئی لکڑی گاڑ دی اور مخالف سمت پر آفتاب جا رہا ہو تو اس کا سایہ نہیں ہے، بلکہ پوری زمین پر جس حصہ زمین پر آفتاب کو نکلنا ہے وہاں سایہ پھیلا ہوا ہے، تیرے رب کو دیکھا کہ اس نے سائے کو کیسے پھیلا دیا، کیسا مد الظل، سایہ کیسے پھیل گیا، اور پھر اس سائے پر دلیل ہے آفتاب کا طلوع، کہ ادھر آفتاب نکلا وہ جعلنا الشمس علیہ دلیلا، آفتاب نکلا اور اب یہ دل ایک اور رنگ میں آیا، یہ دل ایک اور رنگ میں آیا، جہاں سائے سامنے آئی کثافت بڑھ گئی، سائے کا وہ نور باقی نہ رہا بلکہ سائے میں اندھیرا پن آیا، ظلمت آئی، اب سائے میں سیاہی محسوس ہونے لگی آفتاب کے، اور سائے کے ساتھ جو سایہ آیا وہ سکتا بڑھتا ہوا آیا، ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا، ہم نے جب چاہا اس کو اپنی طرف کھینچ لیا، میرے لیے بڑا مشکل ہے یہ کام کہ میں قرآن مجید کی آیتوں سے مختلف موجودہ صنعتوں پر استدلال کروں، تفسیر اجازت نہیں دیتی اور نہ فن تفسیر میں اس کی گنجائش ہے، مگر آپ کی حد تک، آپ کے معلومات کی حد تک سے کتنا آپ کروں کہ آج کے ٹیلی ویژن کی ساری بنیاد اس آئے واقعی ہدایہ پر ہے، اور انہوں نے اس کو کیوں اس بات پر اس کی بنیاد ڈالی ہے، وہ صرف یہ ہے کہ وہ انسان کے سائے کو دور دور الیکٹرک موجوں سے پھینکتے ہیں، برقی موجوں سے پھینکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس سائے کو فوکس کر لیتے ہیں تاکہ پھر وہ انسان کی شکل کے برابر آ جائے۔ اس پر ایک طویل تقریر ایک ایکسپرٹ نے دلی کے ریڈیو سے 1950 میں کی تھی، کہ جب وہ ٹیلی ویژن کی حیات پر، اس کی کیفیت پر، اس کی حقیقت پر گفتگو کر رہا تھا، اور اسی زمانے میں میں نے ایک تقریر کراچی میں کی تھی، تو میں نے یاد کیا تھا کہ دیکھو یہ آئے واپسی ہدایات کس طرح سے رہبری کرتی ہے، مگر نہ ہم تفسیر گر رائے کے مزاج ہیں، نہ آج کی کسی صنعت کو قرآن کی کسی آیت کے تابع کر سکتے ہیں، اس لیے کہ حالات بدل جائیں گے، یہ صنعت بدل کر کوئی اور صنعت آ جائے گی، اس وقت پھر قرآن کے متعلق یہ کہنا کہ دیکھو اس میں یہ بھی معنی پیدا ہو رہے ہیں، یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے، ہم صرف ترجمہ کرتے جاتے ہیں، معانی بتلاتے جاتے ہیں، اب وہ معانی جس مقام پر جہاں مربوط ہو جائیں سمجھنے والے اس سے فائدہ اٹھا لیں۔ مجھے صرف ایک بحث کرنی مقصود ہے ان پوری آیتوں میں، وہ یہ کہ دنیا میں اگر انسان تعقل سے کام لیتا تو نعمات الہی کچھ کم نہ تھے، لیکن ہوا کیا کہ رات کی تاریکی، شب کی نیند، دن کا طلوع، سائے کا پھیلنا، پانی کا پرسنا، ہواؤں کا چلنا، یہ ساری نعمتوں کو دیکھ کر بھی عقل انسانی اسی بات پر مصر ہو گئی کہ نہیں ہے کوئی خالق،
فأباشر الناس إلا كفورا، اکثریت انسان نے انکار کر دیا اور وہ کافر ہو گئے. تو اے حبیب، جب ہم کس کو بھیجے تو اس کا مقصد یہ تو نہیں ہوتا کہ اب ان سے عقلی دلائل کیے جائیں. دیکھیے گفتگو غور طلب یہاں، جب ہم نے کس کو بھیجا ہے تو ان کی عقل کا کام تھا کہ یہ تسلیم کر لیتے ان نعمتوں کو، مگر نہیں، ان کی عقل نے ان کو انکار، ان کو منکر بنا دیا، کافر بنا دیا. اس لیے اے حبیب، لا تطع الکافرین، خبردار کافرین کی اطاعت نہ کرنا. اب یہ مسئلہ اطاعت شروع ہو گیا قرآن. میں کبھی عرض کر چکا ہوں آپ سے کہ قرآن مجید مسئلہ اطاعت پر بڑا زور دیتا ہے، بڑا زور دیتا ہے. کس کی اطاعت کی جائے اور کس کس کی اطاعت نہ کی جائے. قرآن نے مختلف مقامات پر کہا لا تطع امر المسرفین، خبردار اسراف کرنے والوں کے حکم کی اطاعت نہ کرنا. قرآن نے کہا لا تطع کل حلاف مہین، جھوٹی قسم کھانے والے، ہلکے پیٹ والے کی اطاعت نہ کرنا. حماد مشائن بنمین، چغلی کھانے والے، غیبت کرنے والے کی اطاعت نہ کرنا. منع بالخیر معتد اسیم، نیکیوں کی راہ میں حائل ہونے والے، حق سے گزر جانے والے گنہگار کی اطاعت نہ کرنا. اتل بعد ازالے کا زمین، وہ جس کا نسب صحیح نہ ہو، جس کے ماں باپ سے اس کا رشتہ درست نہ ہو، اس کی اطاعت نہ کرنا. حد سے آگے بڑھ جانے والے کی اطاعت نہ کرنا. یہ سورہ نون قلم. اب آئیے، لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہماری یاد سے غافل ہو چکا ہو. خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جو اپنے کاروبار میں اسراف کر رہا ہو اور حد سے آگے بڑھ رہا ہو. اور اب یہ ارشاد ہو رہا ہے لا تطع الکافرین، خبردار کافر کی اطاعت نہ کرنا. تو پھر اب اطاعت کس کی ہو؟ میں سمجھتا ہوں اس کے بہتر کیا دلیل ہے، پھر ہم پڑھ دیں کل والی آیت کو، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو. تو صاحبان امر وہ ہو جو جھوٹے نہ ہو، جو غیبت کرنے والے نہ ہو، جو چور نہ ہو، جن کا نسب صحیح ہو، جن کے نسب میں طہارت ہو، جو کفر نہ کرے، جو غیبت نہ کرے، جو اسراف نہ کرے. صاحبان امر وہ ہو جن کا دل یاد خدا سے غافل نہ ہو. یہ ہے قرآن مجید کی منطق اور اس کا خلاصہ. اے حبیب، خبردار کافروں کی اطاعت نہ کرنا. اب دنیا جس کو چاہے اولو الامر بنائے، اب دنیا جس کو چاہے صاحب امر بنائے، لیکن یہ جو مسئلہ اطاعت میں قرآن بڑا واضح ہے، قرآن بڑا محکم ہے، قرآن معین کرتا ہے حدود اطاعت کو. دیکھو ان کی اطاعت، ان کی اطاعت کرنا، ان کی اطاعت کرنا، ایسوں کی اطاعت نہ کرنا کہ جن کا دل ہماری یاد سے غافل ہو جائے. ذرا اس مسئلے پر پھر گفتگو کر لیں گے. دل کا یاد الہی سے غافل ہو جانے کے کیا معنی ہے؟ غفلت کس کو کہتے ہیں؟ غفلت اس کو کہتے ہیں کہ آدمی جب کوئی کام کر رہا ہو، کسی کام میں مصروف ہو، لیکن کوئی دوسری بات ایسی درمیان میں آ جائے کہ جس کی بنا پر جو کام ہو رہا تھا اس سے نظر ہٹ جائے، یعنی بھئی غفلت پیدا ہو گئی، یعنی اللہ کا ذکر ہو رہا تھا، گھر والوں نے آواز دی، بیٹے نے پکارا، تجارت نے آواز دی، مکان نے آواز دی، دوسری محبتوں نے آواز دی، اس آواز پر لبیک کہہ کے چلے، ادھر غفلت کاری ہو گئی. تو ایک سبب غفلت کا یہ ہے کہ دوسری محبتوں کا محبت الہی پر غالب آ جانا، سبب غفلت یہ کہ دوسری محبتوں کا محبت الہی پر غالب آ جانا، یہ ایک سبب غفلت ہے. دوسرے یہ کہ آدمی کو ایک بیماری کا پیدا ہونا، اس بیماری کو کہتے ہیں نسیان، بھول جانا، غافل ہو گیا. غافل ہو گیا کیا معنی؟ بھول گیا، نسیان. تو اطاعت اس کی نہ کرو
جو یاد سے ہماری غافل ہو تو اس کے معنی یہ اس کی اطاعت نہ کرو کہ جو اپنے عزیزوں کی محبت کو ہماری محبت سے بڑھا دے یا اس کی اطاعت نہ کرو جسے نسیان کا آرزہ ہو. اس واسطے ہم اطاعت اس کی کرنا چاہتے ہیں کہ جس میں نسیان بھی نہ ہو. اس واسطے ہمارے پاس رسالت کی تعلیم یہ ہے کہ رسول وہ ہے جو نہ گناہ کبیرہ کرتا ہے نہ گناہ صغیرہ کرتا ہے, نہ عمدن نہ سہواً, نہ اس میں بھول ہے نہ اس میں نسیان ہے نہ اس میں غفلت ہے, اس لیے کہ وہ کسی کی محبت کو اللہ کی محبت پر ترجیح نہیں دیتا. یہ ہے ہمارے پاس مقام رسالت, اور اسی سطح رسالت سے ہمارے پاس آگے بڑھتا ہے اولو الامر. اسی سطح رسالت سے ہمارے پاس آگے بڑھتا ہے اولو الامر, اور اس کے لیے بھی یہ لازم ہے کہ اولو الامر کا صاحب وحی ہونا ضروری نہیں ہے. دیکھیے بڑی اہم گفتگو ہے یہ, اطیع اللہ واطیع الرسول, رسول وہ جو صاحب وحی ہو, مگر اطاعت کرنا ہے صاحب امر کی, اس لیے کہ اطاعت سے کوئی دور خالی نہیں. صرف یہ نہیں کہا کہ رسول کی اطاعت کرو ٹھیک ہے, نہیں, رسول کے بعد صاحبان امر کی اطاعت کرو, اس لیے کہ دور کوئی صاحب امر سے خالی نہیں رہ سکتا. اطاعت کرو تو ہمارے پاس امر اطاعت مسلسل, اور چونکہ اللہ کے بعد رسول اور رسول کے بعد اولو الامر کا تذکرہ ہوا, اس لیے ذرا سا لفظ اطاعت سے پھر غور کیجیے, اطاعت کے اب کیا معنی ہوں گے. آواز دی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ادھر حکم ہوا اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اس آیت میں حکم ہوا جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, تو پتا چلا کہ اطاعت رسول اطاعت خدا ہے. اور آیت میں دو جگہ لفظ اطیع پھر نہیں آیا, اطیع اللہ و اطیع الرسول میں دو مرتبہ آیا, مگر اطیع الرسول و اولی الامر نہیں کو, رسول اور اولی الامر میں اطاعت کو الگ الگ نہیں کیا. اطیع اللہ اور اطیع الرسول میں دو مرتبہ لفظ کو الگ الگ کرنے کی وجہ سے فراحت کر دی, اطاعت رسول اطاعت خدا ہے, اطاعت رسول اطاعت خدا ہے. اور اس کے بعد اطیع الرسول و اولی الامر من کو, رسول کی اطاعت کرو اور صاحبان امر کی اطاعت کرو, تو پتا چلا کہ صاحب امر کی اطاعت اطاعت رسول ہے, اطاعت رسول اطاعت خدا ہے. اس لیے کہا اپنی مجلسوں کو زینت دو اس کے ذکر سے, اس کا ذکر میرا ذکر ہے, میرا ذکر خدا کا ذکر ہے, خدا کا ذکر ہی بات ہے. ہمیشہ مختلف احادیث میں آپ دیکھیں گے کہ پیغمبر نے اس سلسلے کو قائم رکھا ہے, کہ جس نے ان کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی, جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو اذیت دی, خدا کو اذیت دینے والا کافر ہے. اس کو تمام صحاف خطہ میں سبوں نے لکھا, میں نام لے لوں, اس کا فرمایا فاطمہ تو بزاتم نہیں, فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, من آزاہا فقد آزانی, جس نے اس کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی, او من آزانی فقد آز اللہ, جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو اذیت دی, او من آز اللہ فقد کفر, جس نے خدا کو اذیت دی وہ کافر. اگر محبت میں بیٹی کا یہ کہہ جائے تو اس کے معنی یہ کہ بیٹی کی محبت اللہ کی محبت پر غالب ہو گئی, رسول پر غفلت طاری ہو گئی. اور رسول غافل نہیں, رسول میں نسیان نہیں, اس لیے اطاعت کی منزل پر ارشاد ہوا لا تطع الکافرین, خبردار کافروں کی اطاعت نہ کرنا. اے رسول کافر کی اطاعت نہ کر. تو کوئی اب یہ سمجھ سکتا ہے کہ رسول اکثریت کی اطاعت کریں گے. دیکھیے میں کہاں سے اس جملے کو لا رہا ہوں, کفر کی گفتگو کر رہا ہوں اور جا رہا ہوں ایک اور لفظ کی طرف, لیکن میں کلام مجید کی آیت سے اس وقت اتنا نزدیک ہوں کہ ابا اکثر الناس الا کفورا, انسانیت کی اکثریت کافر ہے. ارشاد ہوا لا تطع الکافرین, خبردار کافروں کی اطاعت نہ کرنا, اس سے معنی یہ ہوئے خبردار اکثریت کی اطاعت نہ کرنا.
کسی میری منطقی بحث کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. سعدہ اکثر الناس الا فکورا, اکثر انسانیت نے انکار کر لیا کافر ہو گئے. اس کے فوراً بعد آئے تھے یا تو الکافرین, خبردار کافرین کی دعوت نہ کرنا. تو کافر کون ہے؟ جو اکثر آئے. اگر سمجھ میں نہ آئے تو میں دوسری آیت پڑھ رہا ہوں, یاد رکھیے. لا تسے اکثر من فی الارض یضلوا عن سبیل اللہ, خبردار ہے پیغمبر زمین میں اکثریت کی اطاعت نہ کرنا ورنہ خود کو راہ خدا سے ہٹا دیں گے. تو پتا چلا کہ اگر احکام میں اکثریت رسول کے خلاف ہو جائے تو رسول کا تنہا حکم اکثریت کے مقابل میں حجت ہے. اکثریت کے مقابل میں حجت ہے, کوئی انکار نہیں کر سکتا. سب کے سب بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, صفیں پوری بندھی ہوئی ہیں, ظہر کی نماز ہے, مدینہ پہنچے ہیں, پہلا سال ہے اور ظاہر انصار کا گروہ پیچھے ہے. جو مدینے سے آ چکے ہیں مہاجر سب پیچھے ہیں. رسول نماز پڑھا رہے ہیں. ایسے عالم نماز میں ایک رب ہے قلب رسول کو خالق سے, ایسے عالم نماز میں رسول کے دل کو ایک رب ہے خالق سے, اور ایسے عالم نماز میں وہی وَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, جس طرف تو چاہتا ہے کہ اپنے کو متوجہ کر دے, اس تیری مرضی کے قبلے کی طرف ہم تج کو پھیر دیتے ہیں. مرجا مسجد حرام کی طرف متوجہ ہو جا, کعبے کی طرف. پیغمبر حالت نماز میں قبلے کو تبدیل کرتے ہیں. اکثریت پیچھے ہے, نہ مشورہ لیا, نہ رائے لی, نہ کسی سے پوچھا, نہ یہ کہا کہ تم اب کم از کم کثرت آرا سے بتلاؤ کہ تمہاری مرضی کیا ہے. نہیں, اور اللہ بھی حکم نہیں دیتا. ذات الہی کا انشاد یہ ہے کہ تمہاری مرضی ہم جان گئے. تم یہ چاہتے ہو کہ مسجد حرام قبلہ ہو, منظور. یعنی ادھر سے یہ ارشاد کہ تمہاری مرضی ہم کو منظور, یہ نہیں کہ ہمارا حکم ہے کہ تم ہو جاؤ. آئے کے معنی یہ ہے کہ تمہاری مرضی یہ تھی کہ قبلہ بدل جائے, منظور, ہم کو منظور. رسول قبلے کو چھوڑ دو, بیت المقدس سے منحرف ہو جاؤ, خانہ حق کی طرف آ جاؤ. رسول نے رخ کو پھیر دیا. ظاہر ہے سفر میں اب تری پھیل گئی. اب تو دیکھا کہ امام منحرف ہو گیا, ہٹنے لگے, بڑھنے لگے. دو رکعت جوہر کے ختم ہوئے تھے, دو رکعت باقی تھے. یہ اب تری پھیلی, عصر کی نماز میں سفے برابر ہو گئی, جوہر کی نماز ختم ہو گئی. لوگوں نے پوچھا کیا ہوا؟ آپ نے کیا سنا؟ اب قبلہ بدل گیا. اب کسی کی یہ تو ہمت نہیں تھی کہ وہ یہ پوچھے کہ اللہ کے رسول, اتنا بڑا کام آپ نے ہماری مرضی کے بغیر کیا. دیکھیے کتنا بڑا کام کیا ہے وہ میں آپ کو بتلاؤں. کام کیوں بڑا ہے؟ مدینہ سینٹر ہے یہودیوں کا, جیوز کا. مکہ اتنا بڑا سینٹر نہیں تھا, مدینہ سینٹر ہے. ہجرت کے کئی راز ہیں. اس راز ہجرت میں ایک بات یہ بھی ہے کہ مدینہ ایک ایسی قوم اور ایک ایسی سرمایہ دار قوم کا مرکز ہے کہ جہاں بڑے بڑے کروڑپتی جیوز, یہودی اور ان کے قلعے اور ان کے قبائل, ان کے علماء اور ان کے مبلغین مختلف مقامات پر آباد ہیں. مدینہ بڑا ہی سرسبز و شاداب مقام ہے. اس وقت زیادہ سرسبز و شاداب تھا اس واسطے کہ ساری دولتیں وہیں اکٹھا ہو رہی تھیں. تو مدینہ کے یہودی یہ دیکھ کر کہ مکے سے ایک نبی آیا اور وہ آ کے ہمارے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا ہے, تو انہوں نے کہا بھائی یہ بات تو ہے سلحو کی, یہ بات تو ہے سلحو کی. اس لیے کہ یہ بھی ادھر رخ کرتا ہے ادھر ہم رخ کرتے ہیں. ایک مرتبہ ایجاد ہوا کہ تمہاری مرضی یہ ہے کہ قبلہ بدل جائے, بدل دو. یعنی ایک پوری قوم سے لڑائی چھن گئی.
अभी परवाह न करना, लातुते इल काफिरी, इनकी अक्सरियत से घबराना नहीं, इनकी अक्सरियत से घबराना नहीं। अगर अक्सरियत से अहकाम के मुतालिक पूछा जाए कि इस हुक्म में तुम्हारी क्या राय है, तो हमेशा अक्सरियत मुखालफत करेगी। लातुते अक्सर मन के लोग ये विद्यू का सभी हिल्ला खबरदार, अक्सरियत की जात की जरूरत नहीं, ये तो कुर रास्ते से हक के रास्ते से हटा देंगे तो मकाम पत्नी मतबत वो है लातुते इनका जरूर। और फिर ये जिहाद करो, जिहाद कबीर, कोई फिक्र नहीं है तुमको, लौटो चलो। कायनात में हमारी सारी मखलूक उनके अकल से अपील कर रही थी कि खालिक को मानो, इन्होंने अकल से काम नहीं लिया। इसलिए हबीब अब अकल से इस्तदलाल का वक्त नहीं है, हमारी कायनात कुछ कम है इनके ताकुल के लिए। आप मेरी बातों को तवज्जो से सुनो, यानी इनको फलसफा बयान करने की जरूरत नहीं है, इनके मंतिक से गुफ्तगू करने की जरूरत नहीं है, इनके इल्म कलाम के साथ आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, इनसे अफलातून सुकरात और सुकरात की बातें करने की जरूरत नहीं है। इनको अगर अकल से काम लेना होता तो तुलुए आफ्ताब को देखकर, गुरुए आफ्ताब को देखकर, चांद के तलालों को देखकर, सितारों के जगमगाहट को देखकर, रात की तारीखी को देखकर, दिन के नूर को देखकर, बरसते हुए पानी को देखकर, चलती हुई हवाओं को देखकर वो एक खालिक पर ईमान लाते, मगर ये अकल से काम नहीं लेते। इसलिए हदीस इनको ये चैलेंज करना कि आओ बहस करें, ये नबी का काम नहीं है। नबी का काम ये नहीं है, नबी का काम ये है कि अगर कायनात की निशानियां तुमको अदावत अकल नहीं देती तो फिर आओ आओ सो मंजिल या मुबाहला या जिहाद, या मुबाहला या जिहाद। मुबाहला वो जहां नीस को नाबूद कर दे बद्दुआ से, जहां रूहानी ताकतों को दिखाया जाए। जिहाद वो जहां जिस्मानी कुव्वत का मुजाहरा किया जाए कि जिसके दिल में खुदा यकीन की दौलत दे देता है वो एक सही मगर हजारों से लड़ने के लिए तैयार है। अगर ये बातें समझ में आ गई तो फिर हुक्म हुआ कि हबीब तुम हुक्म जिहाद, जिहादन कबीरा बड़ा जिहाद, काफिरों से कंप्रोमाइज नहीं है, जिहाद करो। एक बात इस मौके पर, शायद कल के सिलसिले कलाम से और हम मुसलसल हो जाएं, दुनिया आज भी ताकुल से काम लेने के लिए तैयार नहीं है। तो किसी मुसलमान मुफक्किर से जाके कहिए भाई अकल से बहस को आगाज करें, दलायले अकली से गुफ्तगू करें, तो कहने खबरदार नहीं। यानी अकल को आगाज बहस करार देना नहीं चाहती है आज कोई मुफक्किर कुव्वत। तो अकल की क्या बात है, कोई अकल न हो तो फिर क्या हो। अब आप जरा गौर से सुने, एक लफ्ज का इजाफा कर रहा हूं ताकि आप याद रख सकें। का अकल न हो तो क्या हो, का हमारा चार, हमारे बुजुर्गों ने यह किया, हमारे बाप दादा ने यह किया, तो सदियों से हम ये करते हुए आ रहे हैं, जो हमारा अमल है बस वही। तो अब अकल के मुकाबले में अगर कोई शार लाए, तो मेरा बाप तो इसी मतलब से था, मेरा दादा तो इसी तरीके से चल रहा था, मेरा परदादा तो यही कहते मर गया, तो उनको मरने दीजिए, उनको चलने दीजिए। आपकी अकल को क्या हुआ,
آپ کی عقل کو کیا ہوا؟ کیا آپ کی عقل اتنا اندازہ نہیں کر سکتی کہ ظلم اچھا ہے یا برا؟ کیا آپ کی عقل اس بات کا اندازہ نہیں کر سکتی کہ علم اچھا ہے یا علم برا؟ کیا آپ کی عقل عالم اور جاہل میں فرق نہیں کرتی؟ کیا آپ کی عقل ظالم اور عادل میں فرق نہیں کرتی؟ کیا آپ کی عقل نیک و بد میں فرق نہیں کرتی؟ کیا آپ کی عقل خیر و شر میں فرق نہیں کرتی؟ اور اگر فرق کرتی ہے تو آپ ظالم کو عادل پر کیسے فضیلت دیتے ہیں، جاہل کو عالم پر کیسے فضیلت دیتے ہیں، برے کو اچھے پر کیسے فضیلت دیتے ہیں، شر کو خیر پر کیسے فضیلت دیتے ہیں؟ کیا ذرہ برابر دنیا عقل کے کام میں نہیں لے گی اور یہ کہے گی کہ نہیں ہمارا چار ہے، بزرگوں کا طریقہ ہے؟ تو اب عقل کے مقابل میں آیا چار، یہ شعار ملت ہے، انا وجدنا آبانا علی امۃ وانا علی آثارہم لمقتدون، ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طرح سے کرتا ہوا پایا اور ہم بھی انہیں کے آثار پر چل رہے ہیں، ہم انہیں کی نشانیوں پر چل رہے ہیں۔ تو بسم اللہ، روکا کسی؟ روکا کسی؟ ضرور آگے بڑھ جائیے، مگر ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ایک آدھ مرتبہ کبھی کا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پوری قوت ماضی کی انسان کو ایک ایسے گڑھے میں لے جا کے ڈال دیتی ہے، اس دن وہ گھبرا جاتا، اس دن وہ گھبرا جاتا ہے۔ ارے میرے بزرگوں نے اسی بولے، اب میں بتاؤں آپ کو، قرآن مجید میں ایک مقام پر کیا دعا، سورہ ابراہیم، الم ترى الى الذين بدلوا نعمة الله كفرا واحلوا قومهم دار البوار، حدیث تو نے دیکھا کہ انہوں نے اللہ کی نعمتوں کا کفران کرتے کرتے ہر نعمت کو اس کی بدل دیا اور اپنی پوری قوم کو لے جا کے جہنم کے دروازے پر کھڑا کر دیا، پوری قوم کو جہنم کے دروازے پر کھڑا کر دیا، احلوا قومهم دار البوار، کیوں؟ اس لیے کہ نعمتوں کی تقدیر کی، کفران نے نعمت کیا۔ کا چار یہ ہے ہمارا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ بزرگوں کا طریقہ رہے بزرگوں کا طریقہ۔ آپ کو ساتھ ہی ہوگا کہ میں غیر مبہم ہوں مگر مجمل ضرور اجمال ہے، اور اس اجمال میں تھوڑی سی گنجائش ہے کہ آپ ذرا سا اپنے آپ کو ایک ایسی جگہ پر تصور بھی کریں کہ جہاں زمانے کے ساتھ ساتھ آپ کو اور مسائل کا غور کر رہے ہوں، ایکائک دنیا نے ایک سبق دیا اور کہا ماضی جو کچھ بھی ہوگا ہوگا، اب نئے انداز میں سوچو، اب نئی فکر کے ساتھ چلو، ماضی سازگار نہ تھا، اب ایک نئی فکر ہونی چاہیے۔ تو خام مخواہ کے چار کو بدلنا پڑا نا، کیوں؟ اس واسطے کہ عقل سے اس وقت کام نہیں لیا تھا۔ تو دنیاوی بات ہو یا اخروی بات، جب کبھی سو کر کھاؤ گے چار کو بدلنا ہوگا۔ اس لیے تعقل زیادہ مناسب ہے، ایک لفظ کا استعمال کروں اور خاتمے پر پہنچ جاؤں آج کی حد تک۔ اس لیے کہ کل صبح کو پھر ایک میرے ذمے بڑی ذمہ داری ہے اور میں آپ کو زیادہ دیر تک نہیں روکوں گا، اور نہ میری صحت اس عمر کی اجازت دیتی ہے کہ کچھ اور وقت لوں۔ اس چار کو کیا کہا؟ بزرگوں کا چار، باپ کا یہ طریقہ تھا، دادا کا یہ طریقہ تھا، پردادا کا یہ طریقہ تھا، میرے خاندان کا یہ طریقہ تھا، یہ طریقہ کرتے کرتے اس چار سے ہوئی محبت، اس کا نام ہوا عشق۔ یہ کل کی گفتگو سے میں نے مسلسل کیا، چار سے ہوئی محبت، اس محبت کا نام ہوا عشق۔ اب جنگ چھڑی عقل میں اور عشق میں، قرآن کہتا چلا عقل، ہم پکارتے چلے عشق، قرآن کہتا چلا ان نفی ظالے کا لایات القومی یا قانون، اس قرآن میں آیتیں اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے، ان نفی ظالے کا لایات القومی یا تفکرون، اس میں آیتیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے۔ آپ کو تعجب ہوگا، قرآن بڑی تھاٹ پرووکنگ کتاب ہے، قرآن ایسے ایسے افکار سے یہ کتاب کو شروع کرتی ہے کہ آپ کو بعض بڑی پریشانی ہو جائے گی۔ ایک مثال دوں آپ کو،
ہاں سورہ حج 22واں سورہ ہے اللہ ہو یتوفل انکش مینا مئو جہاں ولتی لم تمت کی منا میں ہاں اللہ روحوں کو اٹھا لیتا ہے موت کے وقت اور جو مرتے نہیں ہیں نیند کے عالم میں ان کی روحوں کو اٹھا لیتا ہے دونوں کی روحوں کو اٹھاتا ہے نیند میں بھی اور موت میں اللہ ہو یتوفل انکش مینا مئو جہاں ولتی لم تمت کی منا میں ہاں جو مرتے نہیں ہیں تو نیند میں اور جو مر جائیں تو موت کے بعد ان کے نفوس کو اٹھا لیتا ہے ثم یمسک اللتی قضا علیہ الموت جس کو موت کو لکھ دیتا ہے اس سے نفس کو تو روک لیتا ہے ویرسل الاخرى الى اجل مسمى اور جس کو زندہ کر رکھنا چاہتا ہے اس کی روح کو اس کی بیداری کے وقت واپس کر دیتا ہے اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے زندگی بھر اگر اس مسئلے پر آپ بحث کریں تو یہ مسائل واقعی فکر کے لیے ایک پیمانہ بن جائیں گے کہ نیند کیا ہے اور موت کیا ہے یہ نفس اٹھتا کیسے ہے واپس کیسے آتا ہے خواب کیسے دیکھتے ہیں کس بلندی پر جا کر خواب دیکھتے ہیں کتنی بلندی پر خواب سچا ہوتا ہے کس پستی میں آ کے خواب جھوٹا ہو جاتا ہے یہ روحیں کتنی اوپر جاتی ہیں جہاں کبھی کبھی معصوم نظر آتے ہیں یہ روحیں کتنی بلند ہو جاتی ہیں جہاں کبھی کبھی انبیاء سے ملاقات ہوتی ہے یہ ایک مستقل مسئلہ ہے قرآن نے آہستہ سے کہہ دیا ان نفی ضالح آیات ان قوم یہ تفکرون اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے میں اس مفکر قوم کو دیکھنا چاہتا ہوں جو نیند اور موت میں فرق رکھ رہا ہے نیند اور موت میں فرق بدلائے تو قرآن فقط اس لیے نہیں ہے کہ میں کلام مجید کی آیتوں کو پڑھ کے ترجمہ کرتے جاؤں اور مجھے تلاوت کا ثواب حاصل ہوتا رہے آپ مجلس میں شرکت کا ثواب حاصل کرتے رہے نہیں ہے دعوت فکر ہے مسلسل دعوت فکر ہے آپ سمجھیں تو قرآن دعوت تعقل دے کہ سب عقل سے کام لو اور ہم نے کہا اس پہ ہم کو آپ یہ مثال میں نے کئی مرتبہ دی ہے اور میرے لیے اس مثال کا بار پھر بار دوسری مرتبہ دینا کچھ زیادہ گراں بھی نہیں گزرے گا اگر آپ کے ذہن میں رہے اس واسطے کہ میرے بحث سے قریب تر ہے یہ مثال آپ نے گھر میں ایک ملازم کو رکھا اور اس نے کہا میرے لیے بازار جا کے تم ذرا سا کپڑا لا دو یا کوئی اور چیز لا دو یا پانی پلا دو اب وہ قدموں پر گر کے تڑپ رہا میں ہرگز نہیں جاؤں گا میں ان قدموں کو نہیں چھوڑوں گا مجھے عشق ہے مجھے تو عشق ہے آپ سے عشق میں نہیں جاؤں آپ کہہ رہے ہیں مجھے اس کام کی ضرورت ہے اس کام کے لیے تم کو نوکر رکھا ہے میری گفتگو آپ سمجھ رہے ہیں اس کام کے لیے تم کو نوکر رکھا ہے کا مجھے تو عشق ہے تو اب اندازہ آپ کرتے ہیں کہ اطاعت اور عشق آپ سے کہا گیا اطاعت اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو صاحبان امر کی اطاعت کرو ہم ہوئے عاشق جب ہم نے عشق اب یہ عشق ہے تو کہیں جذب ہے کہیں مجبور کہیں وجہ کے دورے ہیں کہیں رقص ہے کہیں سرود ہے کہیں نغمہ ہے کہیں سنگ و رباب ہے کہیں دف ہے چاہے عشق کا عالم ہے کچھ نہ کہیے عشق میں ہیں تو ہم تعجب کرتے ہیں کہ قرآن کی موجودگی میں ہم کچھ نہ کہیں قرآن کی موجودگی میں ہم کچھ نہ کہیں ایک شخص اطاعت نہیں کرتا ہے اور عشق کرنا چاہتا ہے اور آپ کہتے ہیں دیکھیے یہ عاشق ہے اس کو رہنے دیجیے تو آپ بھی ایسے عشق کو برداشت کریں گے گھر میں اگر آپ کے نوکر یہی حرکتیں کریں تو آپ اس دن اس کو بغیر تنخواہ کے نکال دیں یہ جان کے یہاں کہا گیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نہیں پیدا کیا جن و انس کو مگر ان کے میری عبادت کرے تو انسان عبادت کے لیے پیدا کیا گیا اطاعت کے لیے پیدا کیا گیا نہ کہ عاشقی کے لیے تو ایسی منزل پر ہوا کیا عقل کا ہوا عشق سے تفادم
تو اب ہمارے پاس جو پہلی کتاب لکھی گئی اصول تاثیر اس کو شروع کیا کتاب العقل. دنیا میں کوئی کتاب اس طرح سے پہلے نہیں لکھی گئی نہ آج تک لکھی گئی جہاں ریزن سے پہلے بحث ہو کہ عقل کیا. اور دنیا کے بڑے بڑے رائٹر بڑے بڑے فلاسفر آج تک اسی میں حیران ہے. کانٹ کے اے این ٹی مشہور فلسفی جرمن کا ایمانوئل کانٹ اس کی مشہور کتاب ہے دی کریٹک آف پیور ریزن تنقید عقل محض جس پر اس کا دعویٰ یہ ہے کہ دنیا میں تین انسان سمجھ سکے اس کتاب سے عقل محض سے بحث کرتا ہے. تو عقل پر گفتگو کرنا آسان نہیں ہے وہ جوہر ادراک ہے وہ جوہر ادراک ہے کہ جہاں حیوانی افعال میرے جنوں کو اگر آپ سمجھ جائیں تو پھر کل کی گفتگو جہاں حیوانی افعال اس کنٹرول میں آ کر انسانی ہو جائے وہ عقل کا کنٹرول ہے کہ حیوان بھی سوتا ہے آپ بھی سوتے ہیں حیوان بھی کھاتا ہے آپ بھی کھاتے ہیں حیوان بھی پیتا ہے آپ بھی پیتے ہیں حیوان میں بھی توالد و تناسل ہے آپ میں بھی توالد و تناسل ہے حیوان کی بھی اولاد ہے انسان کی بھی اولاد ہے. مگر عقل کے تحت جب یہ افعال حیوانی آتے ہیں تو پھر ہر فعل انسانی ہوتا ہے ہر فعل ہوتا ہے عقل کے ساتھ. یہ ہے مقام عقل. اگر انسان عقل کا تابع ہو اور جو انسان وہی کا تابع ہو اس کا فرق آپ کو معلوم ہے اس پر زیادہ بحث کرنے کی ضرورت ہے. وہ ایسا انسان ہوتا ہے کہ جو راست اپنا تعلق خالق سے رکھتا ہے اور اس کا ہر فعل وہی کے تابع ہوتا ہے. وہ عقل کی منزل سے بھی بلند ہوتا ہے مگر اس کے باوجود وہ اپنے آپ کو عاشق نہیں کہتا. یعنی رسول نے کبھی اپنے آپ کو عاشق نہیں کہا کہ میں اللہ کا عاشق ہوں. تعجب اس دنیا پہ ہے جو اپنے آپ کو رسول کی امت کہے اور پیغمبر اسلام کی ہر ان کی حرکت کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرے. کوئی ایسا لفظ کلام مجید کے پیغمبر اسلام کے ارشادات کہ جہاں آپ نے یہ ارشاد فرمایا ہو تو مجھے تو اپنے اللہ سے عشق نہیں ہے میں اطاعت کی منزل پر ہوں اطاعت کی منزل پر ہوں اور دن اور رات تک یہی آواز ربی زدنی علما پروردگار میرے علم کو زیادہ کر. لو لا پروردگار ماں رفنا کا حق ہمارے پتہ نہیں پہچانا تجھ کو جو حق پہچان لینا یہ کمالی عقل پیغمبر ہے کہ نہیں پہچانا تجھ کو جو حق پہچاننے کا تھا. اس منزل پر پہنچ کر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آدمی عمدن عقل سے گرے گا کہاں دین میں دنیا میں نہیں. دنیا میں تو قدم قدم پہ عقل ہے قدم قدم سے عقل ہے. آج کیا بھاؤ ہے کل کیا رہے گا سارے حسابات کہاں تک تفصیل دی جائے. ارے ایسا معلوم ہے کہ دنیا کی تاریخیں آنکھوں کے سامنے ہیں اور ایک شخص مسلسل گفتگو کیے جا رہا ہے بالکل ریشنل موسٹ ریزنیبل بالکل عقل کے ساتھ ساتھ. جہاں تک فائدہ دنیا کا ہو وہاں عقل جہاں گفتگو دین کی چھڑ جائے وہاں بزرگوں کا چار وہاں بزرگوں کا چار وہاں عقل نہیں. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ تینوں دنیا میں جدائی نہ ہو خلا نہ ہو ہمارے داخل و خارج میں فرق نہ ہو ہمارے ظاہر و باطن میں یہ امتیاز نہ ہو کہ باہر کچھ اور گھر میں کچھ اور. نہیں گھر میں بھی عقل باہر میں بھی عقل داخلی بھی عقل باہر کی زندگی میں بھی عقل. تو بہرحال اس جملے کو اطلاق کے بعد محسوس کر رہے اور یہ یاد رکھیں کہ انسان گھر میں بھی عقل ہوتا ہے باہر کی زندگی میں بھی عقل ہونا چاہتا ہے اور رہنا چاہیے اس کو. عقل سے دور ہو کر کیا کرے گا کیا کرے گا. ان ہم الا کل انعام بل ہم ادب لو فقیر حیوان ہے حیوان سے بھی بدتر. عزیزہ نگرانی تعقل سے کام نہ لینے کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے عادل کو ظالم کو عالم کو جاہل کو سب دیانت کو دیانتدار کو ایک سب میں کھڑا کر دیا. اگر دنیاوی اعتبار سے بھی سیاست حیران و پریشان ہو تو اسی بے عقلی میں کہ آپ نے یہ ایک سب میں کیسے سب کو کھڑا کر دیا.
اور دینی اعتبار سے بھی اگر واقعی دیانتدار پریشان ہو دیندار پریشان ہو تو اسی بات کہ آپ ایک وقت میں کیسے کھڑا کر دیتے ہیں سب. اس لیے ترجیح بلا مرجح باطل ہے. کسی کو کسی پر آپ ترجیح دیں تو کچھ سمجھتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ عادل ہے اور اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ دیانتدار ہے یہ مظلوم ہے تو ایک کشش رہے گی دل کھنچے گا اور وہ کھنچتا ہوا دل یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا کہ دیکھو اطاعت کرنے کے قابل یہ ہے محبت کرنے کے قابل یہ ہے. ہو گئی تقریب شب جمعہ ہے کل جمعۃ الوداع ہے ماہ مبارک رمضان اپنی آخری راتوں کے ساتھ رخصت چاہتا ہے. میری عادت کے اعتبار سے میں شب جمعہ بھی تھوڑی مصروفیت چاہتا ہوں. میں اسی مقام پر ہوں کہ انسان تمیز دے ظالم اور مظلوم کو پہچانے مظلوم کا ساتھ دے. امیر المومنین نے دنیا سے جاتے ہوئے اپنے دونوں بچوں سے کہا تھا کونا وللظالم خصما وللمظلوم عونا. میرے دونوں بیٹو ظالم کے دشمن رہو مظلوم کے مددگار رہو. ہم ان کی اطاعت کرتے ہیں. مدد مظلوم لازم ہے ظالم سے دوری میں ضروری ہے. اور ظلم بھی وہ ظلم کہ جس میں اس حقیقت کا انکشاف ہو کہ عقل سے کام نہیں لیا گیا بلکہ صرف اتنی بات پر کہ ہمارے بزرگوں نے یہ کہا تھا ہمارے بزرگوں سے یہ دشمنی تھی ہمارے بزرگوں کو مارا تھا ہمارے بزرگوں کو قتل کیا تھا ہمارے بزرگوں کے گلے گھونٹ دیے تھے ہمارے باطل کے خداؤں کو توڑ دیا تھا اس لیے یہ انتقام. اس ظلم کی کوئی حد بھی ہے جب تک دنیا باقی ہے وہ یادگار ظلم بھی باقی ہے. جب تک دنیا باقی ہے وہ یادگار ظلم بھی باقی ہے. اور خصوصاً عزیزوں جب خوشی کے دن آتے ہیں جب مسرتوں کے دن آتے ہیں تو یاد ظلم میں اور اضافہ ہوتا ہے. جب مسرتوں کے دن آتے عید مثال عید عید کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ کسی گھر پر اگر کوئی حادثہ گزر چکا ہو تو وہ خواہ مخواہ کے اس دن یاد آئے کہ آج وہ ہوتا تو آج وہ ہوتا تو. اور پھر عید کے موقع میں عموماً وہ افراد زیادہ متاثر ہوتے ہیں جن کے حادثے اور قریب ہوں نزدیک ہوں. جیسے باپ بیٹے کو یاد کرے بیٹا باپ کو یاد کرے ماں بیٹے کو یاد کرے بیٹا ماں کو یاد کرے بچی چتا کو یاد کرے. اس کا امکان ہونا عید آئی ہے خوشی کا موقع. ایسے موقع پر کچھ سمجھو ماں کہ جس کا ایک لال 18 برس کا ہو ماں کو ارمان ہو جس کی شادی کا اور وہ نشانہ ہو چکا ہو کسی کے ظلم کا وہ یاد نہ آئے گا. کیوں نہ یاد آئے کیوں نہ یاد آئے. میں نے عرض کیا نا یہ فطرت انسانی ہے اگر کوئی ذہن میں رکھے کہ خوشی کے موقع سے ہمیشہ انسان اپنے عزیزوں کو یاد کرتا ہے بھائی وہ ہوتے آج آج وہ ہوتے. تو اسی طرح سے ایک دقیقے بھر کے لیے کسی کی یاد بھی تاکہ ہم شب جمعہ کو اپنے کسی قابل بنا سکیں. اور عادتاً جیسا کہ میں ہمیشہ چاہتا ہوں کہ شبائے جمعہ مخصوص رہے کسی خاص تذکرے کے لیے اس تذکرے کے لیے کہ جس کو واقعی دنیا ابھی جس کی حقیقت کو نہ پہچان سکے جس کی حقیقت کو نہ پہچان سکے. دیکھیے وہ حاضرہ بھی ہے تاریخ آدم و عالم میں کہ جس کا بیٹا واپس ہوا اور ماں نے بیٹے کو دیکھا اور پوچھا جاتے وقت تم سے میں نے یہ نہیں پوچھا تھا کہ تمہارے باپ نے چھری اور رسی کیوں ساتھ لے گئے. تو بیٹے نے مسکرا کے کہا کسی نے مہمانی کی تھی شاید وہاں پر ضرورت ہوگی
کا تم تو ساتھ تھے نا، تو اب بچہ کچھ نہ کر سکا۔ کمسن سے جمائی، انہوں نے کہا اماں بات یہ کہ بابا نے خواب دیکھا تھا اور اس خواب میں یہ دیکھا تھا کہ وہ مجھے جھوٹا کر رہے ہیں۔ میں نے ان کو اجازت دے دی تھی اور یہ کہا تھا کہ آپ حکم الہی کو بچانا ہے۔ رسی اس لیے گئی تھی کہ میں ذبح کے عالم میں نہ پہنچوں، اور چھری اس لیے لے گئے تھے کہ مجھے ذبح کریں۔ تو ماں نے گھبرا کے کہا پھر کیا ہوا؟ کہا اماں رحمت الہی نے گھیر لیا، فدیا آیا، کنڈے کے گلے پر چھری چلی، میں بچ گیا۔ ماں نے کہا بتاؤ تو چھری کہاں تھی؟ اسماعیل نے گلے کو بلند کیا، چھری کا نشان تھا، دیکھا اس نشان پہ بوسا دیا، بیمار ہوئی، تیرہویں دن مر گئے۔ جب ابراہیم عیادت کو آتے تو یہی کہتی کہ میرے والی، میرے بچے کو تم ذبح کرنے کے لیے لے گئے تھے، اگر دمبا نہ آتا تو میرا بچہ ذبح ہو جاتا نا، اگر دمبا نہ آتا تو میرا بچہ ذبح ہو جاتا۔ یہ ایک مقام ہے تاریخ آدم و عالم، اور وہ ایک ماں ہے جس کا نام ہے ام لیلہ، اور وہ ایک بچہ ہے جس کا نام ہے علی اکبر، جس کا سن 18 برس کا۔ کیا گزری اور کیا نہیں گزری میں آپ کو زیادہ زحمت نہیں دوں گا، میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ بعد واقع کربلا جب کبھی عید کا دن آتا تو پیدانیاں سب کی سب جا کے روضہ رسول میں بیٹھ جاتی، فقط اس واسطے کہ لوگ کوئی مبارکبادی کے لیے نہ آئے اور اپنا دل نہ دکھائیں، یہ شہزادیاں نوحہ کریں گی، ان کے دل دکھیں گے، اس واسطے یہ بیبیاں جاتے روضہ رسول میں بیٹھ جاتی۔ مقتل بیان کرتا ایسا ہی یہ عید کا دن تھا، شہزادیاں روضہ رسول میں بیٹھی ہوئی تھی۔ جب دن ڈھل گیا، عید گزر چکی، بیبیاں روضہ رسول سے نکلی گھر کو جانے کے لیے کہ ایک مرتبہ راستہ رکا اور قمیضوں نے پکارنا شروع کیا، رک جاؤ رک جاؤ، آنے والے چلنے والے سب رک جائیں۔ راستہ رک گیا، راستے والوں نے پوچھا کیا بات ہے؟ معلوم ہوا قمیضوں کے حلقے میں ایک بیوی زمین پر بیٹھی ہوئی ہے، زمین پر بیٹھی ہوئی ہے۔ کسی رہگیر نے پوچھا کون بیوی بیٹھ گئی؟ کیا بات ہے؟ کہا ام لیلہ، ام لیلہ راستہ چلتے چلتے بیٹھ گئی۔ کہا کیا بات ہے؟ کہا کچھ نہیں، بیوی جا رہی تھی، بیوی کی نظر بازار سے پڑی، ایک مرتبہ کہنے لگی میرا بچہ بھی ہوتا آج میرا بچہ ہوتا تو عرب کے نوجوان بازاروں میں گھوم رہے ہیں، میرا بچہ بھی اسی طرح سے گھومتا، مگر میرا علی اکبر تو کربلا میں رہ گیا۔ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خدا بندہ ہم کو کامل ایمان کر، ہمارے حوائج دینی و دنیوی برلا، ملت کو متحد فرماؤ، مملکت کو مستحکم فرماؤ، توفیق بندگی عطا فرماؤ، تعظیم فرماؤ۔